اس میں لیٹنے کے بعد رات کو کھانسی زیادہ بڑھتی ہے اور اسپیزموڈک ہے، اور بعض دفعہ بارکنگ کاف کہتے ہیں اس کو، کتے کی طرح کی آواز کھوک کھوک کر کے نکلتی ہے، لیکن اس میں لیٹنے کے بعد زیادہ ہوتی ہے. ہو سکتا ہے لیٹنے کے بعد چھاتی پہ وہاں خون اجتماع ہو جاتا ہو. سونے کے بعد جو کھانسی ہوتی ہے اس میں کون کون سی دوائیں آپ کے ذہن میں آتی ہیں؟ لیکسس ایک دوا ہے جس کی کھانسی عموماً سونے کے کچھ دیر کے بعد شروع ہوتی ہے. فرنفاس میں بھی ہے زیادہ، لیکن ایک اور دوا ہے جو میں آپ کو بتاتا، یوفریزیا. یوفریزیا اگر نزلاتی اثرات سے ساتھ ساتھ کھانسیاں شروع ہوں تو اس میں یوفریزیا میں یہ علامت نمایاں ہے کہ چونکہ اس کی آنکھ کا پانی تیزابی ہے اور گلے کا پانی تیزابی نہیں ہے، جب وہ لیٹ جاتا ہے تو آنکھ کا پانی پیچھے گرنے لگتا ہے. اس کے بعد وہ آدھے گھنٹے ایک گھنٹے کے اندر اتنی سوزش پیدا کر دیتا ہے کہ کھانسی شروع ہو جاتی ہے. تو دن بھر آرام رہے گا اور لیٹا اور کچھ دیر کے بعد آنکھ کھل گئی کھانسی سے. کچھ دیر کے بعد کھانسی سے آنکھ کھلنا لیکسس کا بھی حصہ ہے، کیونکہ ہر نیند میں لیکسس کی بیماریاں بڑھتی ہیں. اور بعض بچوں کو بعض دفعہ رات کو کھانسی شروع ہوتی ہے اور لگتا ہے کہ سونے کے نتیجے میں ہوئی ہے، کیونکہ وہ ذرا جلدی سوتے ہیں، لیکن دراصل بعض دوائیوں میں 11 بجے شام کی رات کی ایگریویشن شامل ہوتی ہے. کیلکیریا فاس میں بھی یہ 11 بجے کی ایگریویشن موجود ہے. برومیم میں رات 11 بجے کی ایگریویشن ہے. تو جو بھی بچہ 9 بجے 8 بجے 10 بجے سو جائے گا، اس کو اگر 11 بجے تکلیف شروع ہو اور پہلے 2-3 گھنٹے سویا ہے تو لیکسس نہیں ہے، نہ ہی وہ یوفریزیا ہے. یوفریزیا تو اپنے ویسے علامتوں سے پہچانی جائے گی. وہ دوائیں ہیں جن کا 11 نیند سے نہیں 11 بجے سے تعلق ہے، اور اس میں برومیم چوٹی کی دوا ہے. خاص طور پر اگر دمے کا حملہ رات کو 11 بجے کے قریب زیادہ ہو جائے اس میں یہ بہت افیکٹو ہے. برومیم کا اور کیا خصوصیت ہے جسے یہ پہچانا جاتا ہے؟ اس کو نمی اور سمندری ہوا سے آرام آتا ہے بجائے تکلیف بڑھنے کے. نیٹرمور کو تکلیف بڑھتی ہے، یعنی سوڈیم سالٹ جو ہے اس میں یہ بات ہے کہ اگر سمندری ہوا ہو یا نمکین ہوا ہو، اس کو نمکین کہتے ہیں، ہوتی تو نہیں نمکین، لیکن کچھ بخارات جو ملتے ہیں اس میں تھوڑا سا نمکیات پائی جاتی ہیں. بہرحال اگر سمندر کے قرب میں کسی کے دمہ بڑھتا ہو، اس میں نیٹرم میور بھی ایک اہم دوا ہے، اور نیٹرم سلف بھی، جو یاد رکھنی چاہیے. ان کو اگر خشک علاقوں میں چلے جائیں تو نسبتاً آرام رہتا ہے. اگر کوئی لاہور کا ملتان کا رہنے والا کراچی آئے اور دمہ ہو جائے، اس وقت آپ کو برومیم ضرور یاد رکھنی چاہیے. بیٹر سی سائز اینڈ واٹ؟ اچھا، تو کیا فرق کیا کریں گے آپ؟ تو پھر کیا فائدہ بتانے کا؟ جو چیز ہمیں پتہ ہے وہ جو بچانی جائے گی وہ تو میں نے بتا دی. جہاں کہانی کچھ نہیں ہو سکتی تو کیا فائدہ کنفیوز کرنے کا؟ جو بشک دکھاؤ، میں وہ ساری باتیں کاٹتا جاتا ہوں یہاں سے، اور اگر لکھ بھی دوں تو آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ بےمانی سی بات ہے، آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. سمجھ جائے نا؟ بیلاڈونا میں کھانسی میں درد بہت پائی جاتی ہے. سلفر بھی، ہیپاسلف میں بھی، برائونیا میں بھی، فاسفورس میں بھی یہ حصہ نمایاں ہے کہ کھانسی میں عموماً درد زیادہ پائی جاتی ہے. بیلاڈونا عارضی دواؤں میں ہے، مگر آکونیٹ کی طرح عارضی نہیں ہے، بلکہ پلوریسی وغیرہ میں کافی افیکٹو ہے. اگر شروع میں اس کی علامتیں پہچانی جائیں تو اس قسم کی جو چھوٹی ڈیوریشن کی بیماریاں ہیں، نیمونیا، پلوریسی وغیرہ، ان کو وقت دیا جائے تو یہ سنبھال لیتی ہیں. ان کو بہت شارٹ ایکٹنگ نہیں ہے.